प्यारे दोस्तों, आज हम आपको ऐसी हकीकत और दिल दहला देने वाला वाक़या सुनाएंगे कि एक नेक लड़की जो हाफिज़ कुरान थी, लोगों के कपड़े सिलाई करके गुजर बसर किया करती थी, मरने के बाद वो क्यों अजाब का शिकार हुई। उसकी कब्र का हाल जानकर हर कोई दंग रह गया, क्योंकि वो बड़ी नेक थी। लोगों के इसरार पर जब उसकी माँ ने उसकी हकीकत बताई, ये जानकर सबके रोंगटे खड़े हो गए। गुजारिश यही है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि बहुत सारी औरतें कपड़े सिलाई करते वक्त ऐसी गलतियां करते हैं। ऐसी कहानी बहुत ही सबक आमोज़ और ख़ास कर उन औरतों और मर्दों के लिए हैं जो सिलाई का काम करते हैं, क्योंकि अनजाने में वो ऐसा गुनाह कर जाते हैं जिसकी वजह से उन्हें बहुत सख्त अजाब का सामना करना पड़ सकता है। किसी शहर के दूर दराज इलाके में नफीसा नाम की लड़की अपनी माँ के साथ रहती थी। उसके बाप का इंतकाल हो चुका था। नफीसा की माँ ने नफीसा को कुरान पाक हिफ्ज़ करवाया और स्कूल की तालीम भी दिलवाई और सिलाई का काम भी सिखाया। नफीसा बहुत ही मेहनती लड़की थी, लेकिन उसके कुछ असूल थे। अभी भी कितनी देर से उसके पास दो औरतें बैठी हुई थी, बार बार कपड़े सिलाई के लिए उससे इसरार कर रही थी, लेकिन नफीसा ने दो टोक में जवाब दे दिया कि वो उनके कपड़े नहीं सी सकते। वो औरतें फिर नफीसा की मिन्नतें करने लगी। नफीसा, देखो, इनकार ना करो, तुम सबके कपड़े सिलाई करती हो और बहुत अच्छे करती हो, हमारे कपड़े भी सिल दो। हम किसी ऐसे दर्जी को देकर अपने कपड़े खराब नहीं करवाना चाहती। तुम तो जानती हो तमाम गली मोहल्ले की औरतें तुमसे ही कपड़े सिलवाते हैं और तुम कम दाम में बहुत अच्छे ही कपड़े सिलाई करके देती हो और कपड़े पहनने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। नफीसा बोली, लेकिन जैसा डिज़ाइन आप लोग बोल रहे हो, इस तरह के कपड़े मैं नहीं सिलती। उन कपड़ों में पूरे पूरे बाजू नज़र आएंगे और शलवार का डिज़ाइन भी ऐसा होगा कि पिंडलियों से ऊपर पाँव दिखेंगे। तौबा तौबा, मैं ऐसे कपड़े कैसे सिल सकती हूँ। नफीसा ने यह बोलकर साफ साफ इनकार कर दिया। वो औरतें कहने लगी, हम तुम्हें 500 सिलाई देने की बजाय 1000 जोड़े की सिलाई देंगी। हमें तुम्हारे हाथ की सिलाई बहुत पसंद है, तुम बहुत ही हिफाजत से काम करती हो। नफीसा खड़ी हुई और कहने लगी, नहीं बाजी, मैं सिलाई नहीं करूँगी। और फिर वो अपने किचन खाने की तरफ चली गई। मेरी बेटी थोड़ी पर्देदार है, वो इसलिए इस तरह के कपड़े नहीं सीती। दोनों औरतों के जाने के बाद नफीसा की अम्मा ने नफीसा से कहा, बेटी, तुम क्यों लगी रोज़ी को धक्का देने? आखिर तुम कपड़े सिलाई क्यों नहीं करना चाहते थे? कोई 4 का पैसे आ जाते। नफीसा बोली, अम्मा, मैं ऐसे ही बेहयाई के कपड़े किसी को सिल कर नहीं दे सकती। इतना कहकर नफीसा अपना दुपट्टा सेट करते हुए वज़ू करने चली गई। उसकी अम्मा भी खामोश हो गई। नफीसा ने अपनी बेटी के लिए एक लड़का देखा। वो लड़का गरीब बहुत था, लेकिन नफीसा की बहुत इज्जत किया करता था। नफीसा की माँ ने शादी तय करते वक्त ये कहा था कि मेरा तो कोई सहारा नहीं। नफीसा शादी के बाद अपनी ही माँ के घर दोबारा से रहने लगी। उसका शौहर जितने भी पैसे कमाता, लेकिन घर का गुजारा फिर भी मुश्किल था। नफीसा को कपड़े सिलाई करना ही पड़ते थे। वक्त ऐसे ही गुजरता गया। नफीसा प्रेग्नेंट हो गई। अब नफीसा से कपड़े सिलाई करना बड़े ही मुश्किल हो रहे थे। इधर नफीसा को खुशखबरी मिली और उधर शौहर ने घर आकर बताया कि उसे नौकरी से निकाल दिया गया है। नफीसा ये बात सुनकर रोने पीटने लगी कि अब मेरा क्या होगा, मैं इस हाल में भी कपड़े सिलाई करूँगी, क्या मुझे सुकून नहीं मिल सकता? हालांकि नफीसा का शौहर नफीसा का बहुत ख्याल रखता था। जब वो कपड़े सिलाई करने बैठती, नफीसा को वहीं बैठे चाय भी बना कर देता, कभी खाना बना के देता और बाहर नौकरी भी करता था। एक दिन नफीसा का शौहर किसी काम से बाहर गया हुआ था, तो उसे फ़ोन आया पीछे से कि नफीसा की तबीयत ख़राब हो गई है।
بھاگا بھاگا واپس آیا۔ ڈاکٹر کے پاس لے جاتے نفیسہ راستے میں ہی دم توڑ گئی۔ نفیسہ کے شوہر کو نفیسہ کی کئی باتیں بہت یاد آ رہی تھی۔ وہ تڑپ تڑپ کر رو رہا تھا اور نفیسہ کی ماں بھی چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ نفیسہ کا شوہر اس لیے بھی زیادہ رو رہا تھا کہ اس کی معصوم سی بچی ہے، کہ اس کا کیا ہوگا، بنا ماں کی کیسے پلے گی۔ ابھی تو وہ اتنی چھوٹی تھی کہ ماں کا دودھ پیتی تھی۔ یہ سب سوچ کر وہ اور بھی اونچی آواز میں رونے لگ جاتا۔ نفیسہ کی اچانک موت پر ہر کوئی افسوس کرنے لگا۔ ہر کسی کا خیال کرنے والے تھے، ہر کوئی اس کی تعریف میں لگا ہوا تھا۔ نفیسہ کو قریبی قبرستان لے جا کر دفنا دیا گیا۔ اسے دفناتے وقت اس کا شوہر قبر کے اندر اترا تھا۔ اسی دوران اس کی جیب سے چابیاں نکل کر قبر کے اندر گر گئی تھی۔ اس کے شوہر کو پتہ ہی نہ چلا اور وہ گھر لوٹ کر آ گیا۔ شام ہوتے ہی سب لوگ اپنے گھروں کو چلے گئے۔ سب کے جانے کے بعد گھر بالکل ویران سا ہو گیا۔ اچانک بیٹھے بیٹھے اس کے دماغ میں آیا کہ چابیاں تو اس نے جیب میں ہی رکھی تھی۔ نفیسہ کی ماں اس کا پریشانی والا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ کہنے لگی، صابر بیٹا کیا بات ہے؟ تب صابر نے اپنی ساس کو بتایا، ماں جی میری جیب میں چابیاں تھی، پتہ نہیں کہاں گر گئی، پتہ نہیں مسجد میں گر گئی یا قبرستان میں گر گئی۔ اگر وہ چابیاں نہ ملی تو صبح میں کام پر کیسے جاؤں گا اور مزدوروں کو کیسے صبح سویرے کام کے لیے بلاؤں گا؟ وہ بہت زیادہ پریشان ہونے کے ساتھ ساتھ خوف زدہ بھی تھا۔ وہ چابیاں ڈھونڈنے قبرستان گیا۔ اسے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، لیکن یہ بھی مجبوری تھی۔ وہ گورکھ سے ملا، پھر اسے کہنے لگا تم تو وہی ہو نا جس کی بیوی کا رات شام کو انتقال ہوا تھا؟ ہاں، شام کو میں اپنی بیوی کو یہاں دفنانے آیا تھا، لیکن بیوی کو دفناتے ہوئے قیمتی چابیاں میری جیب سے قبر میں گر گئی تھی، اور وہ چابیاں میرے لیے بہت ضروری ہیں۔ برائے مہربانی آپ ہی میری مدد کر دیجیے۔ یہ سننا تھا کہ نفیسہ کے شوہر کی مدد کرنے لگا۔ دونوں نے مل کر بہت جلدی اچھی خاصی قبر کھود دی۔ گورکھن کے ساتھ ملنے سے نفیسہ کے شوہر کا ڈر بھی ختم ہو چکا تھا اور چابیاں ملنے کی امید جاگ گئی تھی۔ کچھ دیر کے بعد قبر بالکل کھل چکے تھے۔ جیسے ہی قبر کھلی، نفیسہ کے شوہر کے ہوش اڑ گئے۔ گورکھن نے دوبارہ سے جلدی قبر پر مٹی ڈالنا شروع کر دی۔ اس کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ وہ کہنے لگا، تمہاری بیوی کیسی عورت تھی جو اس کے قبر میں ایسا عذاب ہو رہا ہے؟ نفیسہ کے شوہر کو تو خود بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ جو کچھ اس نے دیکھا ہے وہ سچ میں کیا ہے؟ اس نے گھر آ کر اپنی ساس کو بتایا کہ نفیسہ کی قبر کھودی گئی تاکہ چابیاں تلاش کر سکے، لیکن قبر کا منظر دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ اماں نفیسہ جیسی نیک عورت کو اتنا سخت عذاب ہو رہا تھا، میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ نفیسہ کے ہونٹوں پر آگ جل رہی تھی اور وہ بری طرح چیخیں مار رہی تھی۔ میں نے آگ بجھانے کی کوشش کی تو مجھے اس کے سیاہ ہونٹ نظر آئے جو بہت بڑے ہو چکے تھے، جیسے لٹک گئے ہوں۔ نفیسہ کی ماں نے کہا کہ تم مسجد کے امام صاحب کے پاس جاؤ، اس سے اس مسئلہ پوچھو کہ کیا وجہ ہے کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے۔ ایسا تو کوئی عمل نہیں کرتی تھی وہ۔ صابر شام کو نماز کے لیے گیا۔ نماز کے بعد امام صاحب سے ملا اور امام صاحب کو ایک سائڈ پہ لے جا کر سارا مسئلہ بتایا۔ امام صاحب نے پوچھا، کیا وہ کوئی ایسا عمل کرتی تھی؟ امام صاحب جب نفیسہ کی ماں کے پاس آئے تو پوچھا وہ کیا کرتی تھی؟ اس نے کہا کہ وہ سلائی کا کام کیا کرتی تھی۔ تو امام صاحب نے پوچھا، کیا وہ کوئی بچا ہوا کپڑا یا کوئی لیس وغیرہ کوئی اپنے پاس رکھا کرتی تھی؟ تو ماں نے کہا، نہیں، ایسا کچھ نہیں کیا کرتی تھی، لیکن ایک چیز مجھے اس کی بہت ناپسند تھی۔
کہ وہ اپنے جب بھی دھاگا کاٹتی تھی تو اپنے دانتوں سے کاٹا کرتی تھی، اور اس کا جو حصہ ہوتا تھا وہ اپنے دانتوں میں چباتے رہتی تھی۔ میں اس کو بہت لڑتی تھی لیکن وہ ایسا کیا کرتی تھی۔ تو امام صاحب نے کہا کہ ہاں یہ اسی کی وجہ سے ہے۔ تو نفیسہ کی ماں نے پھر محلے کی عورتوں کو بلایا جن کے اس نے کپڑے سیے تھے، ان سب کو سارا ماجرا بتایا اور ان سے معافی مانگی کہ نفیسہ کو معاف کر دو۔ یہ معاملہ کوئی اتنا بڑا نہیں تھا، سب نے اس کو چھوٹا معاملہ لیا، ان سب نے معاف کر دیا۔